سیالکوٹ سے سعید افندت رضوی کی رپورٹ کے مطابق جی سی وومین یونیورسٹی سیالکوٹ میں مرد اساتذہ اور اسٹاف کے لیے نماز کی مقدس جگہ کا افتتاح۔ یونیورسٹی کے مرد اساتذہ اور اسٹاف کے لیے نماز کے لیے اگر الگ جگہ بنانا خواب تھا، جس کی تعمیر میں مخیر حضرات کے تعاون کی تہ دل سے مشکور ہوں۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر زرین فاطمہ گورنمنٹ کالج وومین یونیورسٹی سیالکوٹ میں مرد اساتذہ اور اسٹاف ممبران کے کیے الگ نماز پڑھنے کی جگہ کا افتتاح فاطمہ جینا کیمپس کے ایڈمن بلاک میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر زرین فاطمہ نے کر دیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ عہدہ سنبھالنے کے بعد سب سے بڑی خواہش تھی کہ یونیورسٹی کے مردوں کے لیے نماز کی جگہ بنا سکوں، تاکہ نمازی حضرات خشوع خضوع اور سکون سے اپنی نماز ادا کر سکیں۔ انہوں نے نماز کے لیے مخصوص جگہ کی تعمیر کے لیے عطیات دینے والے تمام مخیر حضرات کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ اس نیک کام میں یونیورسٹی کو انور خواجہ انڈسٹریز، نظام اینڈ سنس، آوان اسپورٹس انڈسٹریز درانی اینڈ کو، ڈیوریبل میڈیکل اپلائنسز اور جے سی اسپورٹس کا تعاون موجود رہا۔ اس موقع پر آوان اسپورٹس انڈسٹریز کے جرار آوان نے خطاب کرتے ہوئے یونیورسٹی انتظامیہ کو مبارکباد دی اور کہا کہ اللہ ہمیں اس طرح کے کام میں حصہ ڈالنے کی توفیق دے۔ اس موقع پر ڈاکٹر خرم انور خواجہ کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی میں مردوں کے لیے نماز کی جگہ بننے سے ایک اور سہولت میں اضافہ ہوا۔